بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ڈراؤنے خواب ختم کرنے کا عمل، یعنی اگر کسی کو ڈراؤنے خواب آتے ہوں، وہ نیند میں چلانے لگتا ہو یا خواب دیکھ کر ڈر جاتا ہو، یہ عمل ضرور کرے، انشاءاللہ وہ اس سے محفوظ ہو جائے گا۔ اگر کوئی چھوٹا سا بچہ ہے تو اس کو بھی یہ پڑھ کر آپ دم کر سکتے ہیں، انشاءاللہ وہ بھی اس سے محفوظ ہو جائے گا۔ نمبر ایک، سونے سے پہلے وضو کر کے سونے کی کوشش کریں، باوضو سویا کریں، پھر یہ عمل کریں۔ عمل یہ ہے کہ 3 مرتبہ درود شریف پڑھیں، 7 مرتبہ سورہ فاتحہ یعنی الحمد شریف پڑھیں، پھر اس کے بعد 7 مرتبہ سورہ ناس یعنی قل اعوذ برب الناس 7 مرتبہ پڑھیں، پھر اخیر میں 3 مرتبہ درود شریف پڑھیں اور اپنے اوپر دم کر لیں۔ اور اگر کوئی چھوٹا بچہ ہے اس طرح ڈر جاتا ہے یا چمک جاتا ہے تو اس کو بھی یہ پڑھ کر دم کر سکتے ہیں، انشاءاللہ ضرور فائدہ ہوگا۔ یہ عمل جو میں نے بتایا ہے یہ سورہ فاتحہ سے مشکلات کا حل صفحہ نمبر 24 پر لکھا ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں MARB دینی معلومات یوٹیوب چینل۔ چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ فیس بک، ٹویٹر، انسٹاگرام اور ٹیلی گرام پر آپ ہمیں فالو کر سکتے ہیں۔ ہماری ویڈیوز آپ اپنے چینل پر ڈال سکتے ہیں، ہماری طرف سے اجازت ہے۔ ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنے واٹس ایپ سے اپنا نام اور فل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر ہمارے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں، اور ہمارا کام پسند آئے تو گوگل پے، فون پے یا بینک اکاؤنٹ کے ذریعہ مدد کر سکتے ہیں۔